السلام عليكم. وعليكم السلام. حیرت ہے آج اتنی جلدی تم کس طرح اٹھ گئی؟ خیریت تو ہے نا؟ میں نے آپ لوگوں کا بہت دل دکھایا ہے، میں اپنے کیے پہ بہت شرمندہ ہوں اور آپ لوگوں سے معافی بھی مانگنا چاہتی ہوں. سب کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بھی بہت تنگ کیا ہے، بہت زیادہ. میں آپ کو بدلنا چاہتی ہوں. آپ لوگوں کو عیشا کی طرح بن کے دکھاؤں گی. خیر، اس بات کو تو تم رہنے دو. عیشا کی طرح تو تم کبھی نہیں بن سکتی،